3 एम टेलीविज़न की जानिब से शौकत का सलाम। आज हम बात करेंगे क्या में पाकिस्तान की वजूहत क्या थी। हिंदुस्तान में ये पूरा पाकिस्तान बनने से पहले सारा इलाका हिंदुस्तान ही था। हिंदुस्तान में मुसलमानों की ज़िंदगियाँ बड़ी अजीरन थी और ख़ास तौर पे वहाँ के दरमियाने तबके, नीचे तबके, मज़दूर, इनके तो कोई सह ही नहीं थी। ये मजहबी मामलात में इनकी रुकावटें थी, क्योंकि ये ज़रा मजहबी मामले में आपको पता है ये तबकात जो है ये मज़हब के मामले में बड़े टची होते हैं और समाजी ज़िंदगी भी इनकी में नाइंसाफ़ियाँ थी। इनको जॉब नहीं मिलते थे, समाज में कोई इनका पूछने वाला नहीं था और मुसलमान होने के नाते इनकी इज़्ज़तें भी कम हो गई थी। तो क्योंकि ये दरमियाने तबके थे, इनकी मसले मसाइल थे कि नाम है, सबसे बड़ी बात ये कि ये वो तबके हैं जो अपने मज़हब से ख़ास लगाव रखते हैं। तो कायद-ए-आज़म ने जब देखा कि यहाँ के जो छोटे तबकात हैं वो उनकी हालत तो बड़ी खौफनाक है, माशी तौर से भी और मजहबी तौर से भी। तो उन्होंने फिर ये फ़ैसला किया कि मुसलमानों के लिए एक अलग मुल्क होना चाहिए, जिसके लिए उन्होंने जद्दोजहद की। और इस पूरे इलाके के मिडिल क्लास और लोअर मिडिल क्लास और छोटे तबकों ने कायद-ए-आज़म का भरपूर साथ दिया और यहाँ तक कि उन्हें जाने भी दी, माल भी गंवाया, घर भी गंवाए, जो हो सकता था उनके साथ हुआ, लेकिन उन्होंने एक कदम पीछे नहीं हटे और कायद-ए-आज़म के साथ आखिर दम तक रहे और आखिर में ये पाकिस्तान बन गया। ये पाकिस्तान बनने में सारा जद्दोजहद जो थी वो कोई मिडिल क्लास की, लोअर मिडिल क्लास की थी। हमारी अशरफिया ने कोई ख़ास इसमें किरदार अदा नहीं किया, कोई इंडिविजुअल एक दो हों तो होंगे का नाम है। बहरहाल तो क्योंकि मजहबी लिहाज से वो काफ़ी वो होते हैं हमारे दरमियाने तबके, छोटे तबके, तो इनको सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम तो अपने मज़हब के मामले में थी कि इनको आज़ादी के साथ अपने मजहबी रसूमात और ये सब अदा करने में प्रॉब्लम होता था। बहरहाल पाकिस्तान बन गया और बड़ी जद्दोजहद से बना, लेकिन हुआ ये क्या नाम है कि हर 52-53 के बाद ये जो पावरफुल तबका था, ये जिन्होंने इस मुल्क को बनाया था, उन्हीं को आहिस्ता आहिस्ता यहाँ के करता धरता जो थे, जो ब्यूरोक्रेसी थी, जो हमारी अशरफिया थी, उन्होंने इनके पर काटने शुरू किया। मुख्तलिफ वजूहात के तहत इन्हें तकसीम दर तकसीम किया जाता रहा। अब यहाँ तक कि अब इनमें कोई आपस में कोई अपनायत नहीं है। एक जगह रहते हैं, एक माहौल में रहते हैं, एक कंडीशन में रहते हैं, लेकिन आपस में ऐसे कर दिया गया कि वो नफ़रतों से इनके दिल भरे हुए हैं और उसका पूरा फ़ायदा उठाते हुए हमारी यहाँ की अशरफिया ने जो है इस मुल्क पर कब्ज़ा कर लिया। आप कहीं भी चले जाएं, सूबाई असम्बली चले जाएं, कौमी असम्बली चले जाएं, कहाँ भी चले, हर जगह इनका राज है। आम आदमी तो वहाँ पहुँच नहीं सकता और अगर कोई एक आध किसी रास्ते से पहुँच भी जाए तो वो इनकी खुशामद ही करता फिरता रहता है और कुछ नहीं करता। इनका पूरे मुल्क में राज है, ये मज़े कर रहे हैं क्या नाम है, और आवाम यहाँ पे पिस रहे हैं। जो जिस आवाम ने इस मुल्क के लिए कुर्बानियाँ दी वो तो बुरे हालों में है और हमारी अशरफिया जो है वो खूब लूट मार करके मज़े में रह रही है। आप ये देखें कि अशरफिया की ज़िंदगी में मज़हब को ख़ास
دخل وخل نہیں ہے. ہاں وہ اپنی سیاست کو، اپنے ذاتی مفاد کو چمکانے کے لیے مذہب کا ضرور استعمال کرتے ہیں. اور اس کی مثال آپ یہ دیکھ لیں کہ ابھی 2-2.5 مہینے پہلے رمضان جب شروع ہوا ہے تو انہوں نے، جہاں ہیں یہی کیا نام ہے، عوام تو ہے ہی نہیں وہ اسمبلی میں، تو انہوں نے جو وہاں سلسلہ شروع کیا ہے 3 رمضان سے میرا خیال ہے، نیشنل اسمبلی میں وہ ادھم اور وہ جوتا بازاری. آپ دیکھیں رمضان کا مہینہ ایک مقدس مہینہ، یہ نیکیوں کا مہینہ ہے، عبادت کا مہینہ ہے، قرآن پڑھنے کا مہینہ ہے، برائی سے بچنے کا مہینہ ہے، اپنے کردار درست کرنے کا مہینہ ہے، اللہ سے نیکیاں مانگنے کا اور اپنے گناہوں کی توبہ کرنے کا مہینہ ہے. لیکن انہوں نے ہمیں کس رستے میں لگا دیا کہ ہم نے پہلا اشرا تو قومی اسمبلی میں گزارا، ان کے کرتب دیکھتے رہے. کہ نماز پڑھی نہیں پڑھی، لیکن وہ ان کے کرتب ہم نے ضرور دیکھا. اس کے بعد دوسرا اشرا ہے تو انہوں نے دوسرا ڈرامہ شروع کیا، یہ پنجاب اسمبلی کا، تو ہم پھر ادھر لگ گئے. اس مقدس مہینے میں ہم یہ سارے کام کرتے رہے. اور آپ یہ دیکھیں کہ ان کو کوئی احساس ہی نہیں ہوا کہ مقدس مہینہ ہے، کم 1 مہینہ صبر کر لیں، اس کے بعد جو آپ کر رہے ہیں آپ کرتے رہیں. کیا نام ہے، آپ کو کون روک سکتا ہے. تو بہرحال دوسرا اشرا جو ہمارا وہ ہم نے صوبائی اسمبلی میں گزارا، اور تیسرا اشرا تو ہماری آوازیں جو ہے سعودیہ تک چلی گئی. تو کہنا پسند ہے کہ ان کا مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہے، یہ مذہب کو استعمال کرتا ہے غریب کو بیوقوف بنانے کے لیے. اور ہمارا غریب اگر بنتا ہے تو پھر میرا خیال ہے وہ بھی کیا کریں. دیکھیں ایک میرے نبی پاک کی حدیث ہے، میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جھوٹ بولنا، امانت پہ خیانت کرنا اور وعدہ خلافی کرنا، یہ 3 صفتیں جس میں ہیں وہ بندہ منافق ہے. آپ نے پچھلے دنوں سب دیکھ لیا ہوگا، اور یہ منافق جو ہے کھل کے سامنے آ گئے ہوں گے آپ کے، اور آپ پہچاننے میں حال آپ کو کوئی مشکل نہیں ہوگی کہ جھوٹ میں جھوٹ بولے چلے جا رہے ہیں، کوئی وعدے کا خلافی کر رہے ہیں، کوئی امانت میں خیانت، جو بھی ان سے ہو سکا انہوں نے پچھلے رمضان میں پورے کرتے رہے، اور ہم ان کے ساتھ ملے ہوئے سب کچھ دیکھتے رہے. تو اصل بات یہ ہے کہ اس ملک کو بنانے والے وہ مڈل کلاس غریب لوگ، یہ جو ہیں اب ان کے تو پھیلی بن گئے ہیں، اور اسی لیے وہ مزے کر رہے ہیں اور آپ جو ہے ذلت میں زندگی گزار رہے ہیں. تو جب تک یہاں کا درمیانی طبقہ، عام لوگ آپس میں ایک نہیں ہوں گے، اس وقت تک یہ آپ کے سروں میں بیٹھے رہیں گے، اور یہ ان سے جان چھڑانا مشکل آپ کے لیے اتنا ہو گیا ہے کہ آپ تصور نہیں کر سکتے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ سب کچھ جو ہے اب ہم خود کر رہے ہیں، اپنی ذلتوں کا سامان ہم خود مہیا کر رہے ہیں. ہم کسی نہ کسی پیچھے لگے ہوئے ہیں، شاید کچھ حاصل ہو جائے، لیکن ہونا کچھ بھی نہیں ہے. تو یہ ایک چھوٹی سی میری گزارش تھی، ذرا آپ اس پہ غور کریے گا. ایک شعر میں سنا دیتا ہوں آپ کو. لہو سے سیج دیا اور پھر یہ طے پایا، لہو سے سیج دیا اور پھر یہ طے پایا، اسی گلاب کو اب پامال کرنا ہے، اسی گلاب کو اب پامال کرنا ہے. جو جس لہو سے سیجا گیا پھر اس بعد میں طے یہ پا گیا کہ اسی وہی مڈل کلاس، وہی لوور مڈل کلاس کو اب پامال کرنا ہے. اب آپ پامال ہوتے رہے، آپ کی مرضی ہے، یہ تو آپ کی چوائس ہے، اور آپ کو کچھ عادت بھی پڑی ہے پامال ہونے کی، تو اس میں کیا کہہ سکتا ہوں. اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا. اگر میری کوئی بات پسند آئے تو بیل کا بٹن دبا دیجیے گا اور سبسکرائب کر دیجیے گا. اور ایک نعرہ پاکستان زندہ باد.